शरीफ, मोहम्मद शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज शरीफ और आपकी बेटी और बहन मरियम नवाज शरीफ की तरफ से अस्सलाम अलैकुम। जरा पीछे प्लीज, जरा खामोश, मुझे बहुत डिस्टर्बेंस होती है। वजीराबाद के शेरों, आज मैं सिर्फ तलत शौकत मंजूर चीमा को मुबारकबाद देने उनके घर नहीं आई। आज मैं वजीराबाद के बहादुर अवाम और शेरों को वोट की इज्जत इनके मुंह से छीन के लाने पे मुबारकबाद और शाबाश देने आई हूं। सोदरा जिंदाबाद। सोदरा का पता है मुझे, जब मैं सोदरा गई थी जलसे के बाद, तो जिस तरह सोदरा ने मुझे वेलकम किया था, मुझे पता चल गया था सोदरा से बहुत बड़ी लीड आ रही है। मैं वजीराबाद को ये शाबाश देना चाहती हूं कि धौंस और धांधली और जबर और बदतरीन धांधली के बावजूद वजीराबाद ने न सिर्फ नवाज शरीफ का बयानिया वोट को इज्जत दो, उस बयानिए को इज्जत दी, बल्कि वोट को इज्जत दो की जंग भी लड़ी। और जब वो वजीराबाद के वोटों पर डाका डालकर थैले चुराकर भाग रहे थे, तो वजीराबाद के शेरों ने उनको पीछे से पकड़ा और न सिर्फ अता भाई तो माशाल्लाह वजीराबाद इलेक्शन का हीरो है, लेकिन जो भी वजीराबाद की इलेक्शन टीम का PMLN की तरफ से जो भी जिम्मेदार था, उस टीम का रुकन था, मैं फर्दन नाम नहीं ले रही, लेकिन मैं हर एक को शाबाश भी देना चाहती हूं और ये कहना चाहती हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को और मोहम्मद नवाज शरीफ को आप सब पर फख्र है। और मैं वजीराबाद को और डस्का के आवाम को और नौशहरा के आवाम को भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूं कि आपने आटा चोरों, वोट चोरों, बिजली चोरों को, गैस चोरों को, चीनी चोरों को आपने उनका मकबरा बनाकर यहीं पर दफन किया है उन्हें। ये इलेक्शन नहीं था। वजीराबाद वालों, अभी मिलके नारे लगाएंगे, बड़े नारे लगाने हैं। वो नारा पता है ना, मेरे वोट पे डाका, अभी लगाएंगे। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूं कि हर सूबे से पे दर पे शिकस्त इमरान खान का जब मुकद्दर बनी, तो उसने अपनी डूबती हुई इज्जत और कश्ती बचाने के लिए उसने डस्का की सीट पर डाका डाला। लेकिन मैं डस्का की बहादुर अवाम का और वजीराबाद की बहादुर अवाम को शाबाश देना चाहती हूं कि आपने वोट पर डाका नाकाम बनाया। शाबाश, जिंदाबाद। ये इलेक्शन नहीं था, ये आटा चोरों, बिजली चोरों, चीनी चोरों, गैस चोरों के और वोट चोरों के खिलाफ एक रेफरेंडम था, जिसका फैसला पूरे पाकिस्तान के चारों सूबों से आया। और देखो, सिंध में इलेक्शन हुआ, बुरी तरह हारे। बलोचिस्तान में इलेक्शन हुआ, बुरी तरह हारे। और नौशहरा में अल्लाह ताला के फजलो करम से शेर ने और नवाज शरीफ ने इनके घर में घुस के इनको मारा।
जिस नवाज शरीफ को कहते थे उसकी सियासत खत्म हो गई, वो लंदन में बैठा है लेकिन इनके घर में घुस के इनको मार रहा है। जिद नगर नगर आवाज़े जिदा खुशहाली आगाज़े सानू मिया उत्ते नाज़ मिया दे नाल वजड़े भी वजड़े ने तुम्हारा रंग सजड़े भी सजड़े ने मिया दे नाल वजड़े भी वजड़े ने तुम्हारा रंग। देखो, सिंध में इलेक्शन हुआ, हार गए। खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन हुआ, हार गए। बलोचिस्तान में इलेक्शन हुआ, हार गए। लेकिन डाका डालने की कोशिश कहां हुई? पंजाब में। तो मैं पूछना चाहती हूं कि ठीक है, नवाज शरीफ की हुकूमत नहीं है पंजाब में, शहबाज शरीफ की हुकूमत नहीं है पंजाब में, लेकिन क्या तुमने पंजाब को इतना लावारिस समझ लिया था कि तुम पंजाब पर डाका डालोगे और पंजाब तुम्हारा मुंह देखता रहेगा? नहीं, पंजाब ने न सिर्फ अपने वोट पर डाका नहीं डालने दिया, पंजाब ने वोट चोर पकड़ लिए। पंजाब ने कहा, ठहरो, पंजाबियों के वोट पर डाका डालने आए हो? पंजाबी जब जाग जाते हैं तो घर तक छोड़ के आते हैं। और पंजाब ने, खसूसन दस्का के अवाम ने और वजीराबाद के अवाम ने न सिर्फ अपनी बेइज्जती और वोट पर डाके का बदला लिया, बल्कि 2018 के जाली इलेक्शन का पोल भी खोल दिया पूरे पाकिस्तान के सामने। एक मिनट, मरियम के पापा आएंगे क्या? क्या बोल रहे हैं? क्या करेंगे? अच्छा, एक मिनट, मरियम के पापा रोजगार तो इंशाल्लाह बाद में लाएंगे, पहले इन वोट चोरों को रुलाएंगे। और देखो, ऊपर से शर्म भी नहीं आती इनको, इतनी बुरी तरह हारे हैं हर जगह से, और कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, हमारा वोट बढ़ गया है। तो मैं ये कहना चाहती हूं कि इतने सियाने बनने की जरूरत नहीं। अवाम जानती है कि किस तरह तुमने फायरिंग करके खौफ व हरास का माहौल पैदा किया, किस तरह तुमने वजीराबाद और डस्का में पोलिंग स्टेशन पे, जहां हर पोलिंग स्टेशन पे शेर के वोटर्स की कतारें लगी हुई थी, किस तरह तुमने वहां पर पोलिंग बूथ्स के दरवाजे बंद रखे और शेर के वोटर्स को घंटों इंतजार कराया, पोलिंग स्लो डाउन की। लेकिन फिर भी जब शेर के वोटर्स ने डरने से इनकार कर दिया, जाने से इनकार कर दिया, तो वोटों के थैले उठा के भागते बने। और जब थैले उठाकर भागते बने और पकड़े गए, तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन का अमला ही चोरी कर लिया। वजीराबाद वालों, 2018 के इलेक्शन में वोट चोरी सुना था ना? बक्सा चोरी सुना था ना? लेकिन अमला चोरी कभी सुना था? तो 2018 में बक्से चोरी हुए, 2021 में पोलिंग स्टेशन का अमला ही चोरी हो गया। बड़ी तरक्की की थी है भाई। ये नया पाकिस्तान बन नहीं रहा, पुराना पाकिस्तान वापस आ रहा है। पाकिस्तान जाग चुका है, पंजाब जाग चुका है, और इंशाअल्लाह ताला पुराने पाकिस्तान को वापस लाके ही दम लेगा इंशाअल्लाह ताला। और फिर एक मिनट, अभी
لگاتے ہیں نعرے. ابھی 1 منٹ, مجھے پتا ہے بڑا جوش و جذبہ ہے, مل کے نعرے لگائیں گے انشاءاللہ. اور دیکھو 20 پولنگ اسٹیشن کا عملہ غائب کر دیا, اور 14 گھنٹے کے بعد صبح وہ عملہ باجماعت آرو کے آفس میں اچانک وارد ہوتا ہے. اچانک منہ لٹکائے ہوئے. جب ان سے پوچھا گیا کہ 14 گھنٹے تم کہاں رہے, تو کوئی کہتا ہے میری اینک ٹوٹ گئی تھی, کوئی کہتا ہے میں راستہ بھول گیا تھا, کوئی کہتا ہے دھند بڑی تھی, کوئی کہتا ہے گاڑی خراب ہو گئی تھی. تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں سب سے پہلے, ڈسکا کیا چاند پہ ہے کہ آتے آتے 14 گھنٹے لگ جاتے ہیں؟ اور جن پولنگ سٹیشنز پہ ایک منٹ جن پولنگ سٹیشنز والوں کی اینکیں ٹوٹی تھی, جن پولنگ سٹیشنز پہ دھند پڑی تھی, جن پولنگ سٹیشنز والوں کی گاڑیاں خراب ہو گئی تھی, ان پولنگ سٹیشنز کا رزلٹ آسمان پہ پہنچ گیا. اچانک آسمان پر چلا گیا. جہاں پورے حلقے میں 30 سے 35% ووٹ پڑا, وہاں اچانک ان 20 پولنگ سٹیشنز پہ 80% 85% ووٹ پڑ گیا. تو بڑی ایڈوانس جماعت تحریک انصاف پوری رات لائنوں میں لگ کے ووٹ ڈالتے رہے. واہ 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 واہ. اور اب ہم 1 سیکنڈ, اور میں بیٹا 1 منٹ پلیز 1 منٹ. دیکھو پھر میں آپ سے بات نہیں کر سکتی, کیا فائدہ. اور پھر میں طلب شوکت منظور چیمہ اور نوشین افتخار جو ڈسکا سے جیتی ہے مسلم لیگ نون کی, میں مسلم لیگ نون کی ان شیرنیوں کو بھی مبارکباد دینا چاہتی ہوں. کیا شیر کی طرح لڑی ہے, شاباش. اور مسلم لیگ نون کا انتخابی نشان کیا ہے؟ اب ایک ساتھ شیر تو ہے نا, لیکن اب ایک ساتھ چھوٹی سی شیرنی بھی آنی چاہیے. مسلم لیگ نون اب شیرنیوں کی بھی جماعت ہے. شیرنیوں نے بھی کمال کر کے دکھایا, شاباش. پوری کی پوری انتظامیہ کو, پوری کی پوری جعلی حکومت کو, پوری ایجنسیز کو ان 2 شیرنیوں نے دن میں تارے دکھا دیے. شاباش نوشین, شاباش طلعت, اور شاباش ہر اس ووٹر کو, ہر اس خاتون کو, ہر اس بیٹے کو جس نے جمہوریت اور ووٹ کو عزت دو کا مقدمہ لڑا. اور آج جب مسلم لیگ نون الیکشن کمیشن میں اپنا مقدمہ لے کر گئی, الیکشن کمیشن نے خود یہ بات کہہ دی کہ ہمارے 20 افسران اغوا ہو گئے تھے, اور جب چیف الیکشن کمشنر ان سے رابطہ کرنا چاہ رہا تھا تو نہ ان کے فونز آن تھے اور نہ ہی ان کا پتہ چلا. بھئی مجھے بتاؤ, کیا دھند میں فون بھی بند ہو جاتے ہیں؟ یہ کون سی سائنس نے ترقی کی ہے جس میں دھند میں انسان کے فون بھی بند ہو جاتے ہیں؟ اور اب جب مسلم لیگ نون یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ ہمیں صرف 20 پولنگ سٹیشنز کا نہیں, ہمیں پورے ڈسکا کا دوبارہ سے ری پولنگ یعنی کہ پورے ڈسکے کا انتخاب ہمیں دوبارہ چاہیے, تو عمران خان بڑا سیانہ بن کے کہتا ہے چوری جو کی ہوئی ہے, چوری تو کی ہوئی ہے اور رنگے ہاتھوں پکڑا بھی گیا ہے, تو بڑا سیانہ بن کے کہتا ہے چلو کوئی بات نہیں, 20 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ الیکشن کرا لو. وہ پتا ہے نا کہ جب آپ لوگ تو زیادہ بہتر جانتے ہو, گاؤں میں جب چور بھاگتا جاتا ہے, چور پکڑا جاتا ہے, جب چور پکڑا جاتا ہے تو کہتا ہے اوہو اب تو میں پکڑا گیا, ایسا کرو یہ مال میں نے چوری کی ہے یہ واپس لے لو, مجھے سزا نہ دو. تو عمران خان جب چوری پکڑی گئی اور رنگے ہاتھوں پکڑی گئی
تو کہتا ہے 20 پولنگ اسٹیشن پہ الیکشن کرا لو لیکن مزید میں مجھے بے نقاب نہ کرو. تو کیا پاگل سمجھ رکھا ہے مسلم لیگ نون کو؟ ڈسکا کے عوام کو اور وزیر آباد کے عوام کو پاگل سمجھ رکھا ہے. اب الیکشن انشاءاللہ تعالی ہوگا تو پورے حلقے میں دوبارہ ہوگا. اور یہ بھی میں بتا دوں، جس کو تم کہتے تھے نا کہ اس کی سیاست ختم ہو گئی ہے، اس کے ایک حلقے میں ڈسکا اور وزیر آباد نہ پہلے بھی نواز شریف کا تھا، آج بھی نواز شریف کا ہے اور انشاءاللہ کل بھی نواز شریف کا رہے گا. کے لیے وزیر آباد کے بھائیوں بہنوں بچوں دھیان سے سننا، نواز شریف کے ایک حلقے پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے پورے ملک کی ایجنسی، پورے ڈسکا کی پنجاب کی انتظامیہ، پورے ڈسکا کی پولیس فورس، پورا وزیر تحریک انصاف، ان کے وزیر، ان کے مشیر، انہوں نے پورا زور لگا دیا، الیکشن کمیشن کا عملہ اغوا کر لیا، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف جیت گیا. اور اگر یہ دھاندلی نہ ہوئی ہوتی تو یاد رکھو وزیر آباد کے لوگوں، وزیر آباد میں اور ڈسکا میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کی ضمانتیں ضبط ہو جاتی. اور ان سے ذرا پوچھو ان کو ووٹ کوئی کیوں دے گا؟ کیا آٹا سستا ہو گیا ہے؟ ایسے نہیں، ہاتھ اٹھا کے جواب دو. کیا آٹا سستا ہو گیا ہے؟ کیا چینی سستی ہو گئی ہے؟ کیا بجلی اور گیس کے لمبے لمبے بل آنے ختم ہو گئے ہیں؟ کیا کوئی بھی کام اس حکومت کا ٹھیک ہے؟ تو پھر خود ہی بتاؤ، جب عوام ہاتھ اٹھا اٹھا کے ان کو بد دعائیں دے رہی ہے تو ایسے میں کون ہے جو ان کو ووٹ دے گا؟ ان کو تو کے پی کے میں ان کی ہوم گراؤنڈ سے ان کو ووٹ نہیں ملا. لوگوں نے وہاں بھی مسلم لیگ نون کو اور نواز شریف کے بیانیے کو ووٹ دیا. اور نواز شریف پہ جھوٹے الزام لگا کر، نواز شریف پر بہتان لگا کر، فکسڈ میچ کے ذریعے نواز شریف کو نہ صرف ملک کی سیاست سے بلکہ ملک کی سیاست سے اور ملک سے باہر رکھنے کی کوشش کی. لیکن ایک اور بات سن لو، فراڈ شیٹ کو جانتے ہو نا؟ فراڈ شیٹ کو، جس کو انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف کے خلاف کوئی ثبوت لے آؤ اور آپ کے اربوں روپے ان کو دیے، آپ کی محنت کی کمائی کے اربوں روپے، آپ کی خون کی پیسے کی کمائی کے اربوں روپے، آپ کے ٹیکس کے اربوں روپے ان کو دیے. اور آخر میں کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ کا کرنا ہوا، انہوں نے نواز شریف کو تو کیا پکڑنا تھا، الٹا 45 لاکھ روپیہ نواز شریف کے گھر پہ نواز شریف کو دے کر گئے ہیں. اس کو کہتے ہیں لینے کے دینے پڑ گئے. اور یاد رکھو وزیر آباد والوں، اگر پاکستان میں تھوڑا سا بھی انصاف ہوتا، انصاف کا کوئی معیار ہوتا تو نواز شریف کے خلاف جو مقدمات ہیں نا مضحکہ خیز، ان کو کوئی عدالت بھی ناقابل سماعت قرار دے دیتی. اتنے جھوٹے اور اتنے مضحکہ خیز مقدمے ہیں. اور فراڈ شیٹ کو گھر جا کے 45 لاکھ روپیہ دے کر آئے ہیں. تو ہر آنے والا دن ان کو رسوا کر رہا ہے، ان کے چہرے عوام کے سامنے لا رہا ہے، اور ہر آنے والا دن آپ کے اور ہمارے لیڈر محمد نواز شریف کو سرخرو کر رہا ہے.
अच्छा, एक और बात, इनके चंद लोग टीवी पर कह रहे थे अगर धांधली हुई भी है तो बेचारे ये जो पंजाब का मासूम सा वजीर आला, उसका नाम क्या है, जो पंजाब का, देखो वो बेचारा मासूम सा वजीर आला, देखो जब इतने बड़े पैमाने पर धांधली हुई जहां पर एजेंसीज इन्वॉल्व थी, अब नाम में इंशाअल्लाह बाद में ये खुद ही बता दे, वरना हमको नाम भी बताने पड़ेंगे, हमारे पास इंफॉर्मेशन पूरी आ गई है, तो हम इंतजार कर रहे हैं कि ये खुद ही अपनी चोरी बोल दे। वो जो इलेक्शन कमीशन में केस चल रहा है, अल्लाह करे कि सारे हकायक उसमें सामने आ जाएं, लेकिन अब ये सब कुछ जो बाजार पर डालते हैं, मैं ये बता देना चाहती हूं कि इसमें सिर्फ बुजदार कसूरवार नहीं है, इसमें इमरान खान वोट चोर पूरे का पूरा जिम्मेदार है। और मैं इलेक्शन कमीशन से ये दरखास्त करना चाहती हूं कि आप सिर्फ इनकी चोरी नहीं पकड़नी, इनके जो भी अफसरान, जो भी एजेंसीज के एहलकार, जो भी हुकूमती एहलकार, जो भी पुलिस के एहलकार, जिसमें कौन सा विर्क है, वो जुल्फिकार विर्क, जिसने अपने हल्फ से गद्दारी कर इमरान खान वोट चोर का साथ दिया, ऐसे अफसरान को सिर्फ बेनकाब नहीं करना। मैं इलेक्शन कमीशन से ये दरखास्त देती हूं कि इनकी पेटियां उतरवाई जाएं, इनको सजाएं दी जाए और इनको इबरतनाक इनके साथ सलूक किया जाए, ताकि आइंदा पूरे पाकिस्तान में ये वोट चोर कभी भी पाकिस्तान के अवाम के वोट पर डाका ना डाल सके। और इलेक्शन कमीशन अगर ये चाहता है, इलेक्शन कमीशन को मैं ये कहना चाहती हूं कि 22 करोड़ अवाम की नजर इलेक्शन कमीशन पर है। 22 करोड़ अवाम आपकी तरफ अपने वोट की इज्जत के लिए देख रही है, और अगर इलेक्शन कमीशन ये चाहता है कि उसकी खोई हुई इज्जत बहाल हो, इलेक्शन कमीशन अगर ये चाहता है कि उसका खोया हुआ वकार बहाल हो, और इलेक्शन कमीशन ये अगर चाहता है कि उसके अमले के अरकान, उसके प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स आइंदा चोरी ना हो, तो इलेक्शन कमीशन को इस दफा दलेराना फैसला करना पड़ेगा। वोट चोरों के चेहरे अवाम के सामने लाने पड़ेंगे। और आखिर में मैं ये कहना चाहती हूं, एक मिनट, आखिर में मैं ये कहना चाहती हूं कि जो लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान को पता नहीं था, तो मैं उनको ये कहना चाहती हूं कि अपनी ऑफशोर कंपनी छुपाई और वो गलती अकाउंटेंट के नाम लगा दी। अदालत में बनी गाला के 300 कनाल पर मबनी महल का जाली एनओसी जमा कराया, गलती स्टैंप पेपर वाले के सर पे थोप दी। फॉरेन फंडिंग में अरबों रुपए के पैसे भारत से और इजराइल से आए, गलती एजेंट्स के सर थोप दी। धांधली के रिकॉर्ड टूटे धांधली के, बुजदार गवर्नमेंट पे गलती थोप दी। आटा चोरी, चीनी चोरी, दवाई चोरी, सब्जी चोरी, बिजली चोरी मैंने नहीं की, मेरी एटीएम्स ने की है। तो कितना मासूम आदमी है भाई, कितना मासूम आदमी है। लेकिन मैं ये कहना चाहती हूं, जो मैं पिछली दफा यहां कहकर गई थी कि विचो वोट चोरी करी जाओ ते उतो रौला पाई जाओ। भाई बंदा ईमानदार है, बंदा ताबेदार
اغوا برائے تاوان کا سنا تھا نا, اغوا برائے نوٹ کا بھی سنا تھا نا, اغوا برائے ووٹ سنا ہے کبھی؟ اسی طرح انہوں نے جب یہ ہر چیز کر کے ہار گئے تو پریزائڈنگ آفیسرز کو چوری کر دیا. لیکن میں یہ بتانا چاہتی ہوں, اور ہر چیز کا الزام دیتے ہو نا, پچھلی گورنمنٹ نے کر دیا, نواز شریف نے کر دیا, ہر چیز کا الزام نواز شریف حکومت کو دیتے ہو, تو چلو عوام نے ووٹ بھی نواز شریف کو ڈال دیا, روتے رہو. تو اب ووٹ چوروں کی حکومت آخری سانسوں پر ہے, جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا وینٹیلیٹر, سانس, مصنوعی سانس دینے والی مشین. ووٹ چوروں کی حکومت آخری سانسوں پر ہے. وزیر آباد والوں مجھے ہاتھ اٹھا کے بتا دو, آخری دھکا دینے کو تیار ہو؟ اور اگر ان ووٹ چوروں کو گھر بھیجنے کے لیے لانگ مارچ کرنا پڑا تو وزیر آباد نکلے گا, پوری طاقت سے نکلے گا, پوری قوت سے نکلے گا, وعدہ. اور ایک بات آخری میں پنجاب کو بھی کہنا چاہتی ہوں اور پورے پاکستان کو کہنا چاہتی ہوں, میرے ساتھ مل کے نعرہ لگانا. میں کہوں گی خاتمہ اندھیر کا, ووٹ صرف شیر کا. بولو, پورا پاکستان اگر مہنگائی سے نجات چاہتا ہے, پورا پاکستان اگر آٹا چوری سے نجات چاہتا ہے, پورا پاکستان اگر چینی چوری سے نجات چاہتا ہے, پورا پاکستان اگر مہنگی سبزیوں, مہنگی بجلی, مہنگی گیس, مہنگی انڈوں, مہنگی مرغیوں, مہنگے گوشت, مہنگی سبزیوں, مہنگی دواؤں سے نجات چاہتا ہے, تو شیر کا ساتھ دو اور میرے ساتھ نعرہ لگاؤ, خاتمہ اندھیر کا. ہاتھ اٹھا کے, خاتمہ اندھیر کا, خاتمہ اندھیر کا. اور آخر میں پورے پاکستان میں بلکہ لندن میں آواز جانی چاہیے کہ میرے ووٹ پہ ڈاکہ. ایسے نہیں, دونوں ہاتھ اٹھا کے, جو چھتوں پر میری بہنیں کھڑی ہیں وہ بھی, ایک آواز آنی چاہیے جس کی گونج پورے پاکستان میں جائے, میرے ووٹ پہ ڈاکہ, میرے ووٹ پہ ڈاکہ, میرے ووٹ پہ ڈاکہ. انشاءاللہ تعالی چور پکڑے گئے ہیں, چوری پکڑی گئی ہے, اب ان کا احتساب باقی ہے, وہ بھی چند دنوں کی بات ہے. جیت انشاءاللہ تعالی ووٹ کی عزت کی ہوگی, جیت انشاءاللہ تعالی ایمانداری کی ہوگی, جیت انشاءاللہ تعالی نواز شریف کی ہوگی. اور ہم جو لوگ ووٹ کو عزت دینے کی ایک پوری جنگ میں جیل گئے, جن میں میاں مدثر نذیر صاحب شامل ہیں, یہ کھڑا ہے, جسمت مہر جاوید صاحب شامل ہیں, افتخار احمد, رانا ناصر, رضا راک, سیٹھ رمضان. میں سب کو کہتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائے گی, انشاءاللہ تعالی میرے پاکستان کے ووٹ کو عزت ضرور ملے گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. طلعت شوکت صاحبہ کو ایک دفعہ پھر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد. تو ایک دفعہ مل کے نعرہ لگا دو, نواز شریف, نواز شریف, شہباز شریف, پاکستان. اور میں ڈاکٹر نثار چیمہ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے اس الیکشن کو اپنا الیکشن سمجھ کر لڑا, اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی فتح اور کامیابی شیروں کی ہے. زندہ باد. دنیا کو بتانا چاہتا ہوں, بازی کو سنانا چاہتا